अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। औरतों के लिए ऐसी गाड़ियां बनाई जाएं जिसमें चीखें मारने से ब्रेकें लगती हों। पुलिस, पार्क में ऐसे क्यों बैठे हो? आदमी, हम दोनों शादीशुदा हैं। पुलिस, तो घर जाकर बैठो। आदमी, इसका शोहर और मेरी बीवी बुरा मनाते हैं। 2020 का पहला वाकया, ज़िला झंग के गांव 493 में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका वज़न 25 किलो था। 15 मिनट के बाद वो खड़ा हो गया। 2 दिन के बाद वो दौड़ने लगा। ये एक सच्चा वाकया है क्योंकि ये बच्चा खोती का बच्चा था। गौर से पढ़ने का बहुत बहुत शुक्रिया। ताश दुनिया की वो अजीम गेम है जिसमें मर्द बेगम को उठा कर फेंकता है। शोहर, मैं तुम्हारे साथ 100 साल तक रहूँगा और प्यार करूँगा। बीवी, उसके बाद कहाँ मुँह मारने का इरादा है? मरीज़, आपने जो दुआ पर्ची के पीछे लिखी थी वो तो पूरे शहर में कहीं नहीं मिली। फैसलाबादी डॉक्टर, लो दसो। और मामा, वो तो मैं पेन चला के वेख्या सी, लिखदा है कि नहीं? ज़माना तालिब इल्मी में एक मरतबा उर्दू के पेपर में लफ्ज़ शुदा से 4 लाख के लिखने को कहा गया। मैंने जवाब दिया, शादीशुदा, गुमशुदा, ख़त्मशुदा, तबाहशुदा। अगले रोज़ उस्ताद मोहतरम ने पेपर्स चेक करके दिए तो मुझे लाखों वाले सवाल में 4 में से 8 नंबर मिले थे। मैंने उस्ताद साहब से फालतू नंबरों की वजह पूछी तो हंसकर कहने लगे, पुत्र, 4 नंबर सही जवाब के हैं और 4 सही तरतीब के। शेख साहब के घर 5 दिन रहने के लिए मेहमान आए तो शेख साहब के दिल से आहें और सिसकियाँ निकलना शुरू हो गई। इसी हालत में बाज़ार गए और एक उम्र रसीदा गाय का पाव गोश्त हुकूमत के मुकर्रर करदा रेट पर ख़रीदा और घर लाकर बीवी को दिया और बोले, मेहमानों के लिए करेले गोश्त पकाओ। खाना पका लेकिन गोश्त इतना सख्त था कि खाया ना गया और करेले ख़त्म हो गए। इसी तरह अगले दिन शेख साहब ने हुक्म दिया, आज पालक गोश्त पकाओ। अगले दिन दाल गोश्त पकाओ, फिर भिंडी गोश्त, और 5वें दिन शेख साहब बोले, आज आलू गोश्त पकाओ। ये सुनकर मेहमान ने अंदर से आवाज़ दी, ना शेख साहब ना, गोश्त के साई को वापस कर दें, अभी ताज़ा ही होगा, और मेरे लिए सिर्फ आलू पका लें। एक खातून के शोहर का इंतकाल हुआ। रस्म चहलम पर उसने अखबार में इश्तिहार दिया, इतलाए आम, मैं कलसूम बेगम, उम्र 33 साल, रंग गुलाबी, कद 5 फुट 6 इंच, बच्चा कोई नहीं। 15 जनवरी को मेरे मरहूम शोहर का 40वां है। शिरकत फरमाकर सवाब दारैन हासिल करें। बस में बैठे दर्जी का फ़ोन बजा। इसने फ़ोन उठा लिया और बोलने लगा, तू बाजू काट कर रख, गला मैं खुद आकर काट लूँगा। अगले स्टॉप तक बस ही खाली हो गई जनाब। क्या तुम जानते हो नींद टूटना किसे कहते हैं? जब घर पर मेहमान आए हों, प्लेट में आखिरी पैटिस पड़ा हो और मेहमान वो भी उठाकर खा ले। वजीर आजम को पागल खाने का दौरा करवाया जा रहा था। एक वार्ड में एक पागल मुसलसल परवीन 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 का विर्द कर रहा था। वजीर आजम ने पूछा, इस पागल के साथ मसला क्या है? डॉक्टर, सर, ये परवीन नामी खातून से बेहद मोहब्बत करता था मगर इसकी शादी किसी और से हो गई और ये इस गम में पागल हो गया। फिर वजीर आजम साहब को दूसरे वार्ड में ले जाया गया। वहां पर भी एक पागल परवीन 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 का विर्द कर रहा था। वजीर आजम ने डॉक्टर से पूछा, क्या इसकी शादी परवीन से ना हो सकी? डॉक्टर, नहीं सर, इसकी हो गई थी। आटा महंगा है तो क्या हुआ, पेड़ा छोटा बना के खा लें। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फुआद चौधरी। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको अच्छा कहें, अपना नाम अच्छा रख लें, इसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं। नौकरी के बाद बंदा मैथ वाले टीचर के पास जाए और पूछे, ये साइन थीटा, अल्फा बीटा, लैम्डा, दिमड़ा, अदरक, लहसुन पढ़ाया, अब यूज कहाँ करना है? 1 फरवरी 2020 से
ڈیتھ سرٹیفکیٹ کی فیس 300 کی بجائے 1200 روپے ہوگی، لہذا جلد از جلد اپنا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوا لیں۔ شادی میں کھانے کے وقت ایک آدمی کو کوئی پلیٹ نہیں ملی تو وہ اپنی جھولی میں کھانا ڈالنے لگا۔ لوگوں نے پوچھا یہ کیا؟ آدمی: داغ تو چلا جائے گا، یہ وقت پھر نہیں آئے گا، رائٹ سب رائٹ کر دے گا۔ ایک آدمی درخت کے نیچے بیٹھا سوچ رہا تھا کہ آخر گائے کیوں نہیں اٹھتی۔ اچانک اس کے سر پر کوے نے بیٹ کر دی۔ اس آدمی نے سر اٹھایا اور کہا، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ گائے نہیں اڑتی۔ بہت زیادہ کوششوں کے بعد وہ پہلی دفعہ ہمارے گھر آئی اور امی نے مجھے بولا، جا بیٹا بہن کے لیے سموسے اور بوتل لے کر آ۔ ایک لڑکی کی زندگی واقعی تب مشکل ہو جاتی ہے جب ساتھ والی آنٹی آ کر امی کو بتاتی ہیں کہ میرے گھر میں تو سارا کام میری بیٹی کرتی ہے۔ لڑکی والے مجھے دیکھنے آئے، کہتے ہیں منڈا رہن دیو، منڈے دا موبائل دکھا دو۔ پاکستان کی ہر گلی میں 3 چیزیں ضرور ہوتی ہیں: بیوٹی پارلر، ٹیوشن والی باجی، پھڈے والی آنٹی۔ بیوی: میں نے گدھوں پر ریسرچ کی ہے، وہ اپنی بیوی کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھتے۔ شوہر: اسی لیے تو ان کو گدھا بولتے ہیں۔ لڑکا اپنے گھر والوں سے: کل ہم دونوں نے رات کے 3 بجے تک پڑھائی کی۔ گھر والے: شروع کب کی تھی؟ لڑکا: 2:30 بجے۔ دکھ اس بات کا نہیں کہ ہماری شادی نہیں ہو رہی، خوشی اس بات کی ہے کہ تمہاری بھی نہیں ہو رہی۔ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ ایک عورت بینک میں چیک کیش کروانے گئی تو مینیجر نے کہا، ہم آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، آپ اپنے کسی جاننے والے کو لے کر آئیں۔ وہ عورت گئی اور جا کر تھوڑی دیر بعد انسپیکٹر کو لے آئی۔ انسپیکٹر سے پوچھا گیا کہ آپ اس عورت کو جانتے ہیں؟ اس نے کہا، ہاں جی جانتا ہوں۔ تو وہ عورت کیش کروا کے چلی گئی۔ عورت کے جانے کے بعد مینیجر نے انسپیکٹر سے پوچھا کہ آپ اس کو کس طرح جانتے ہیں، کیا یہ آپ کی رشتہ دار ہے؟ انسپیکٹر بولا، یہ اس سے پہلے کئی جعلی چیک کیش کروا چکی ہے۔ کل اخبار میں ایک آرٹیکل آیا، بیوی کو کیسے قابو میں رکھیں۔ اتنی خوشی ہوئی کہ دھڑکن بڑھ گئی اور پورا آرٹیکل ایک ہی سانس میں پڑھ لیا۔ لکھا تھا، صبح ٹہلنے جائیں، زیادہ ہری سبزیاں کھائیں، غصہ نہ کریں، کھانے پینے کا دھیان رکھیں، ریگولر چیک اپ کروائیں، وغیرہ وغیرہ۔ بعد میں پھر عنوان پڑھا، دماغ خراب ہو گیا۔ لکھا تھا، بی پی کو کیسے قابو میں رکھیں، اب کل آنکھیں چیک کروانے جانا ہے۔ امریکہ میں ایک حجام تھا۔ انوکھی بات یہ تھی کہ وہ اپنے گاہکوں سے پیسے بالکل نہیں لیتا تھا۔ کہتا تھا، اپنے شوق کے لیے یہ کام کرتا ہوں، خدمت خلق کرتا ہوں۔ ایک شخص بال کٹوانے گیا، شیو بنوائی اور جب اجرت پوچھی تو حسب معمول جواب ملا کہ بھائی میرے لیے دعا کرنا، میں یہ کام اپنے شوق کی خاطر کرتا ہوں۔ وہ آدمی گفٹ سینٹر میں کام کرتا تھا تو اس نے کچھ گفٹ سینٹر سے جا کر گفٹ لا دیے، یعنی کہ پھول، گفٹ وغیرہ۔ اسی طرح ایک اور آدمی آیا، اس کو بھی اس نے یہی جواب دیا۔ وہ گارمنٹس کی شاپ پر کام کرتا تھا، کچھ گفٹس، شرٹس وغیرہ بھجوا دیں۔ اسی طرح پھر ایک اور آدمی آیا، وہ پرفیوم کی شاپس پر کام کرتا تھا، 2 پرفیوم گفٹ کے طور پر بھجوا دیے۔ اسی طرح ایک پاکستانی آیا، اس کو بھی حسب معمول یہی جواب دیا کہ بھائی میں آپ سے دعا چاہتا ہوں، بس اور کچھ نہیں چاہیے۔ اگلے دن جانتے ہیں کیا ہوا؟ جب اس نے دکان کھولی تو 50 پاکستانی لائن میں لگے ہوئے تھے۔ ایک لڑکا پیپسی سامنے رکھ کر اداس بیٹھا تھا۔ اس کا دوست آیا، پیپسی اٹھا کر پی لی اور پوچھا، یار تو اداس کیوں بیٹھا ہے؟ لڑکا، یار آج کا دن ہی منحوس ہے، صبح بیوی سے جھگڑا ہو گیا، راستے میں گاڑی خراب ہو گئی، آفس لیٹ پہنچا تو مالک نے نوکری سے نکال دیا، اب خودکشی کرنے کے لیے پیپسی میں زہر ملایا تھا، وہ بھی تو پی گیا۔ جب سکون صرف قبر میں ہے پھر گھروں کی کیا ضرورت ہے؟ قوم کو 50 لاکھ قبریں ہی بنوا دیں۔ آٹا مہنگا ہو گیا تو کیا ہوا؟ اس کی جگہ چاول کھا لیں، کیونکہ گندم کھانے کی وجہ سے انسان کو جنت سے نکالا گیا تھا۔ وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری۔ شہری لڑکی کی شادی گاؤں میں ہو گئی، اس
اس کی ساس نے بھینس کو چارہ ڈالنے کو کہا، مگر اس کے منہ میں جھاگ دیکھ کر وہ واپس آئی۔ ساس نے پوچھا کیا ہوا، ایسے واپس کیوں آ گئی؟ بہو: بھینس ابھی برش کر رہی ہے ماں جی۔ زندگی اس قدر برباد ہوئی پڑی ہے، جس کے ساتھ فلرٹ کرتا ہوں وہ سیریس ہو جاتی ہے، اور جس کے ساتھ سیریس ہوتا ہوں وہ فلرٹ سمجھنے لگ جاتی ہے۔ سیانے کہتے ہیں وڈے ٹھڈ یعنی کہ بڑے ہوئے پیٹ، اور بھیڑیاں جنانیاں یعنی کہ بری عورتیں اور سیاستدان کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ مولوی صاحب نے شادی کے فضائل بیان کرتے ہوئے سوال کیا، کون کون چاہتا ہے کہ اس کی بیوی چلاک ہو؟ ہاتھ کھڑا کرو۔ کسی نے ہاتھ کھڑا نہ کیا سوائے ایک شخص کے۔ مولوی صاحب نے پوچھا، تو سارے مجمع میں صرف تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی چلاک ہو؟ ہاتھ کھڑا کرنے والا شخص بولا، چلاک؟ میں سمجھا مولوی صاحب آپ نے کہا ہلاک۔